الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في الكتاب وقال الله في مقام آخر إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا عضو ولا طيرة ولا صفرة وقال في حديث آخر لا عضو ولا طيرة ولا هامة ولا صفرة أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم درو شريف رجي اللهم صل على سيدنا محترم بھائیو دوستو بزرگوں سفر کے مہینے کی غالباً 7 تاریخ ہے. اسلامی مہینوں میں سے دوسرا مہینہ ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں بہت ساری چیزیں امت کے سمجھوتے پر چھوڑی, جیسے کہ اسلامک مہینوں کی ابتدا تھی, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مقرر نہیں فرمایا, نہ آپ کے زمانے میں یہ متعین ہوا. عمر رضی اللہ عنہ کا زمانہ آیا تو انہوں نے مشورہ کیا, اور جس طرح کے پہلے بھی آپ سے عرض کیا گیا ہے کہ کسی نے مشورہ نبوت کے بعثت کا دیا, مختلف قسم کے مشورے تھے. حضرت علی کرم اللہ وجہ نے مشورہ دیا کہ محرم کے مہینے کو مقرر کیا جائے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو یہ مشورہ پسند آیا اور محرم کا مہینہ اسلامی مہینوں میں پہلا مہینہ قرار دیا گیا. تاریخی جو واقعات بعد میں پیش آئے ہیں, ہمارے ہاں محرم کے مہینے کو لوگ اپنے نظریے سے دیکھتے ہیں, سفر کے مہینے کو اپنے نظریے سے دیکھتے ہیں, لیکن آپ حضرات کے علم میں ہیں کہ جس طرح عیسوی مہینہ ہے جو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو صلیب پر چڑھانے کا اور صلیب پر لٹکانے کا جو نصارہ نے ایک علم بلند کیا کہ حضرت عیسیٰ ہمارے گناہوں کے بدلے میں سولی پر لٹکائے گئے اور انہوں نے ہمارے بدلے میں قربانیاں دی, یہ اس وقت بھی یہ رسم و رواج اور یہ اس قسم کے تصورات مشہور تھے اور آج کے دور میں بھی ہے. بلکہ ایک جگہ میں نے بیان میں سنا کہ حسیب حیرانگی ہوتی ہے, بیان میں نے یہ سنا ایک شخص سے جو بڑے جوش سے تقریر کر رہا تھا, آج کل ہمارے یہ جو
خطبہ حضرات ہیں، ان کے منہ کا بھی لگام بالکل ختم ہو چکا ہے۔ اللہ نے منہ کے اندر 32 دانت بنائے ہیں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ منہ کو 32 سوچ و بچار کے ساتھ کنٹرول بھی کیا جائے، ایسے منہ استعمال نہیں کیا جائے۔ چونکہ ہم متاثر ہوتے ہیں لوگوں سے، جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ میرے سامنے ایک بہت بڑا طبقہ جو ہے وہ فلانے فلانے بیٹھا ہوا ہے، تو ہم پھر ان کے فیور میں بات کرتے ہیں، جبکہ بات اللہ اور اس کے رسول کی ہونی چاہیے، بات مخلوق کو دکھانے کے لیے نہیں ہونی چاہیے کہ فلانی جماعت مجھ سے خوش ہو جائے گی اس لیے میں ممبر پر بیٹھا ہوں۔ ناراض ہو تو 100 بار ناراض ہو، اللہ اور اس کے رسول کی بات سامنے رکھو۔ تو حضرت فرما رہے تھے، اور مسجد میں اتنا بڑا عملہ بیٹھا ہوا ہے، اتنے سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ہر انسان کو حق ہے کہ وہ اپنی بات خوش اخلاقی اور خوش اسلوبی کے ساتھ پوچھیں، اس سے کوئی اس کو منع نہیں کر سکتا۔ مطلب کیا ہم ائمہ اور خطبہ حضرت عمر سے بڑھ کر نکلے ہیں؟ نعوذ باللہ۔ کہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ خطبہ دے اور بیچ شخص میں ایک شخص کھڑے ہو جائے، عمر فاروق کہے کہ اگر میں نے کوئی بات ایسی الٹی سیدھی کی ہو تو مجھے بتا دو، یا میرے اندر کوئی کجی دیکھو تو مجھے بتا دو، تو ایک شخص کھڑا ہوتا اور کہتا ہے اے عمر، جس دن آپ کے اندر ہم نے کجی دیکھی تو اپنی تلوار سے تجھے سیدھا کر دیں گے۔ یہ جرت بھی تو حضرت عمر نے دی نا، کیونکہ ان کو بھروسہ تھا کہ عمر کے اندر کوئی کجی نہیں ہو سکتی ہے، اور عمر رتن کو بھروسہ تھا کہ میں نے حضور سے وہ تربیت پائی ہے کہ میرے اندر ایسی کجی نہیں ہو سکتی جو امت کے خیر خواہی میں نہ ہو۔ تو وہ شخص کہہ رہا تھا، اسلامی مہینوں میں پہلا مہینہ محرم کا ہے، اور لوگ واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ، اور محرم پہلے مہینہ اس لیے کہ دیکھو جس طرح محرم سے اسلام کا آغاز ہوتا ہے، اس طرح کربلا کے بعد اسلام کا آغاز ہو گیا۔ سارے سبحان اللہ سبحان اللہ۔ او بھائی، مطلب عجیب کنسیپٹ ہے غیروں سے متاثر ہونے کا، اہل سنت کے لوگ ہیں کہ اتنے غیروں سے متاثر ہے کہ عقل میں جو ہے وہ پتہ نہیں کہاں چرنے گئی ہے، ان کی عقل کی کہاں گھاس چرنے گئی ہے کہ ان کو یہ تمیز نہیں ہے کہ بولنا کس کے لیے ہے، اللہ اور اس کے رسول کے لیے بولنا ہے یا او لوگوں کو خوش کرنے کے لیے بولنا ہے، یعنی وہاں اوروں کو خوش کرنے کے لیے محرم سے اسلام کا آغاز اس لیے ہوا کہ اس مہینے میں چونکہ جس طرح اللہ نے محرم سے اسلام کا آغاز کیا، اسی طرح اللہ نے کربلا بھی محرم میں آیا، تو اللہ نے اس سے دین کا آغاز کیا۔ مقصد کیا تھا کہ کربلا میں جو تھے وہ مسلمان، اور باقی جتنے بھی آس پاس صحابہ، عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ، عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ، عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ، اور خود محمد بن حنفیہ عزد حسین کے بھائی رضی اللہ عنہ، اور اسی طرح عبداللہ بن جعفر رضی اللہ عنہ، اور یہ بڑے بڑے صحابہ یہ موجود ہیں۔ اور کہنے کا مقصد یہ کہ کربلا میں تھا وہاں اسلام، کربلا کے آگے سب کفر تھا۔ یہ صرف غیروں کا تصور ہے جو اہل سنت کے دماغوں میں ان کے بیانات نے رچا بسا ہے، اور آج اہل سنت اس بات کو بولتے ہوئے شرم بھی نہیں آتی ان کو۔ اتنی حیا نہیں ہے بولنے میں، اتنی تمیز نہیں ہے کہ بھائی کس کے خلاف تم بول رہے ہو۔ حالیہ میں ایک خطیب ہے اور مناظر ٹائپ جو لوگ ہوتے ہیں، میں ایک بات عرض کر دوں اگر آپ ناراض نہ ہو، کہ یہ جو مناظر قسم کے لوگ ہیں جو مناظرہ کرتے ہیں، اللہ کا واسطہ ان کو اپنی مسجدوں میں بیانات کے لیے مت بلاؤ، میری التجا ہے بس، چاہے اس سے مناظر مجھ سے ناراض بھی ہوں گے، کیونکہ یہ پوری زندگی مقابلے کی زندگی گزار چکے ہوتے ہیں، انہوں نے یہ دیکھنا کہ میں نے ہارنا نہیں ہے۔ داعی کو بلاؤ، دعوت والے کو، جو یہ جانتا ہو کہ فلانا کسی بھی جماعت سے تعلق رکھتا ہے وہ میرا مسلمان بھائی ہے، اس کے دل میں میں اپنی بات کس طرح لے کر جاؤں، یہ محور والا بندہ ہو۔
مناظر ہے ٹاپ کا مناظر اور بڑا خطیب اور بیٹھنے والے سامنے سارے اہل سنت کے لوگ ہیں، کوئی روافض بھی نہیں ہے، اور نعوذ باللہ غیر سے اور رافضوں سے متاثر ہو کر وہ یہ جملہ کہہ رہا ہے. یقین جانے میں اور آپ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، لا تسبوا احدا من اصحابی، تم میں سے کوئی شخص میرے صحابہ کو گالی مت دو، فَإِنَّ أَحَدَكُمْ لَوْ أَنفَقَ مِثْلَ أُحُدٍ ذَهَبًا مَا أَدْرَكَ مُدَّ أَحَدِهِمْ وَلَا نَصِفَهُ، اگر تم میں سے کوئی شخص پہاڑ احد کے پہاڑ کے برابر بھی سونا اللہ کے راستے میں خرچ کر لے، وہ میرے صحابہ کے ایک چلو کے اللہ کے راستے میں صدقے ہوئے دے کے برابر بھی نہیں ہے. جو انہوں نے ایک چلو اللہ کے راستے میں دیا ہے اس صدقے کے برابر بھی نہیں ہے اگر تم احد کے پہاڑ کے برابر بھی سونا خرچ کر دو. اور ان خبیصوں کی زبانیں کھلتی ہے تو صحابہ کیا ہے اتنی مظلوم ہستیوں کی، تمہیں کیا مسئلہ ہے صحابہ سے؟ صرف غیروں سے متاثر ہو کر پوری زندگی گفتگو کرو گے؟ تم غیروں سے اتنے متاثر ہو اپنی مجلس اور فالورز کو بڑھانے کے لیے، تم کیا کرتے ہو اس قسم کے جو ہے وہ کریٹ کرتے ہو مسائل. میرے اور آپ کے اگر کوئی ساتھی ہے، آپ میں سے کوئی بھی شخص ہے اس کا بہت دل کا کوئی ایک نہ ایک ساتھی ہوتا ہے، دوست ہوتا ہے اس کا، آپ جتنے بھی حضرات بیٹھے ہوئے ہیں، میرا کوئی قریبی ساتھی ہے، آپ سے میری جتنی بھی محبت ہے، لیکن اگر میرے کچھ ساتھی کوئی برا بلا کہے گا، خدا کی قسم میں کھڑا ہو جاؤں گا کہ تم کون ہوتے ہو اس کے بارے میں بولنے والے. اور یہاں ساتھی کس کے ساتھی ہیں؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ہیں. خدا کے بندو نسبت تو دیکھو، پوری زندگی تم نے جو ہے خطاب کر کے پیسے بٹورے ہیں، پوری زندگی نعتے پڑھ کے تم پیسے بٹورتے ہو، خطاب کر کے تم پیسے بٹورتے ہو، اور غیروں سے متاثر ہو کر تم کہہ رہا ہے نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، نقل کفر کفر نباشد، میرے نزدیک تو ایسا بندہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے جو صحابہ کے بارے میں اس قسم کے بھونکے، وہ اسلام سے خارج ہو. ایک ہے صحابہ کے بارے میں سیاسی اختلاف، یہ کہے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے جو یہ کیا اختلاف حضرت علی سے، میں حضرت علی کو حق پر مانتا ہوں، حضرت معاویہ کی اجتہادی غلطی مانتا ہوں، ایک حد تک اس بات کو مانا جا سکتا ہے. لیکن کوئی شخص یہ کہے کہ عمر بن عاص چون کے وہ کس کے ساتھی تھے؟ معاویہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ جو ہے وہ کھڑے تھے جنگ صفین میں، تو جو حضرت معاویہ کے ساتھ ہوگا وہ نعوذ باللہ، جو چاہو آپ اس کو کہو. اتنے تم جو ہے اس دلیر بن چکے ہو، اتنے تم اللہ اور اس کے رسول کے ساتھیوں کے مقابلے میں کھڑے ہو جاؤ، سینہ تان کے کھڑے ہوتے ہو، اور اتنا کوئی غیرتی نہیں ہے تم سے، تو وہ لوگ غیرتی ہے جو صحابہ کو گالی تو دیتے ہیں، ان کا مذہب صحابہ کو گالی دینا ہے نا. وہ کہتے ہیں عام نہیں تو خاص مجلسوں میں دینا جائز ہے. شہنشاہ نقوی لعین ملعون کہتا ہے کہ عام نہیں تو خاص محفلوں میں صحابہ کو گالی دینا جائز ہے. وہ کہتے کوئی قباحت نہیں ہے، اب عام محفلوں میں تو نہیں دو. میں کہتا ہوں ان کا مذہب یہی ہے نا، لیکن ان کے مذہب میں ایک لمٹ ہے. جب ایک شخص نے یہ کہا کہ سارے انبیاء وہ علی کے در کے فقیر ہیں، انہی میں سے ایک شخص کھڑا ہو نا، خبردار تم انبیاء کی توہین نہیں کر سکتے ہو، یعنی اتنی غیرت تو ہے نا ان میں. ایک بات میں عرض کر رہا ہوں، وہ چھوڑ دے جو اختلاف ہے اور گالیاں، وہ الگ، ان کے مذہب میں یہ چیز ہے نا، جہاں ان کے مذہب میں ایک چیز نہیں ہے وہاں وہ رکاوٹ پیدا کر رہے ہیں. جب ایک شخص تبرہ کر کے کہتا ہے کہ سارے انبیاء لا کر جو ہے وہ کس کے ہیں، علی کے در کے فقیر ہے، حسین کے در کے فقیر ہے، اب وہاں سارے سبحان اللہ کہتے ہیں، ایک شخص کھڑا ہو جاتا ہے کہتا ہے خبردار تم نے گستاخی کی ہے، اس گستاخی کو نہیں مانا جائے گا. تو وہ برملا اہل سنت والجماعت کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، برملا جو صحابہ سے محبت کرتے ہیں، ان کے اندر بیٹھ کر وہ کہہ رہا ہے یزید کے بارے میں کہے جو کہے، وہ تاریخ کا مطالعہ وہ جانے اور اس کا وہ خدا جانے، ہم تو اس کے کوئی سپورٹ تو نہیں کر رہے ہیں. لیکن عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کے بارے میں کہتے ہیں اور کہ یہ لوگ
ان کے نام میں اپنے بچوں کے نام رکھوں گا، آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے اگر آپ کے اندر ذرا سی بھی صحابہ کی محبت ہے. میں کہتا ہوں ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ آرام سے بیٹھ جائیں، آپ بعد میں اس بات پہ منہ جھڑکے کہ ان کی بات کیوں نقل کی، کہ میں ان کے نام رکھوں گا، میں عمر بن عاص، میں اپنے کتوں کا نام بھی ان کا نام نہیں رکھوں گا. کہتا ہے کس کے بارے میں کہہ رہے ہیں؟ عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کے بارے میں، جو فاتح ہے مصر ہے، مصر کو فتح کرنے والا، ان کے بارے میں وہ شخص کہہ رہا ہے. جو وہ شخص ہے جب فوت ہوتے ہیں تو کہتے ہیں حضور کے موئے مبارک میرے کفن کے ساتھ رکھ کر مجھے دفن کر لینا، ہو اللہ تبارک و تعالیٰ اسی مبارک موئے سے، یعنی آپ کے داڑھی مبارک یا آپ کے زلفوں کے جو بال ہے اس کی برکت سے اللہ میری مغفرت کرے گا، قبر کے عذاب سے بچ جاؤں گا، اگر مجھے دفن کرنا ہے تو حضور کے بالوں کے ساتھ دفن کر دو. وہ صحابی عمر بن عاص رضی اللہ عنہ. اور ایک لعین غیروں سے متاثر ہو کر یہ اس قسم کا جملہ کہتا ہے شر، اس سے پہلے بھی معاویہ رضی اللہ عنہ کی گستاخی کر چکا ہے وہ، اور اتنا ظالم ہے کہ جیسی گستاخی اس نے کی پتہ چل گیا کہ بھائی اب تو مسئلہ، فوراً جا کے ویڈیو ڈیلیٹ کرنی شروع کر دی. آج سوشل میڈیا کا دور ہے، کہاں چیزیں ڈیلیٹ ہوتی ہے. اور جتنے بیٹھے ہوئے ہیں جو یہ دعویٰ کرتے صحابہ سے محبت، حالانکہ کیا فرماتے ہیں عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کے بارے میں، بلکہ سارے صحابہ کے بارے میں؟ کون؟ امام احمد رضا خان صاحب اپنے فتاوی نمبر 29 میں وہ فرماتے ہیں، میں اپنے فتاووں کا بھی ذکر نہیں کر رہا ہوں کہ لوگ یہ سمجھیں گے کہ یہ تو بہت بغض میں آگے ہو گئے نا، ان کے بغض میں آگے ہو گئے. چلو تجھے آپ لوگوں کو تو محبت ہے نا، ان کو تو محبت ہے، چلو مان لیا کہ بعض چیز محبت رکھتے ہو، تو پھر اپنے امام احمد رضا خان صاحب ان کا فتاوی اٹھائے، فتاوی جو ہے 29 نمبر، کیا فرماتے ہیں اس میں؟ فرماتے ہیں کہ جس شخص نے بھی کسی بھی صحابہ کو گالی دی اس کو میں ایمان سے خارج سمجھتا ہوں. تم دو گالی یزید کو، کرو اپنا جو کرنا ہے، تم لعنت بھیجو قاتل حسین پر، ہماری طرف سے بھی لعنت ہے، لیکن تم صحابہ کو شامل نہیں کر سکتے ہو. اگر تم یہ کہتے ہو کہ ساری چیز وہی کربلا میں موجود تھی، باقی سارے کافر تھے، تو پھر عبداللہ بن جعفر پر کیا فتویٰ لگاؤ گے؟ خدا کے بندو، عبداللہ بن عباس پر کیا فتویٰ لگاؤ گے؟ اس لیے حضور نے فرمایا لا تسبوا احد من اصحابی، لا تسبوا احد من اصحابی، تم میں سے کوئی شخص میرے صحابہ کو گالی نہیں دے. آپ ایک اور روایت میں فرمایا من سب نبیاً فقتلو، جو نبی کو گالی دے اس کو قتل کر دو، ومن سب اصحابی فجلدو، جو صحابی کو گالی دے اس کو کوڑے لگاؤ، اس کو ٹھیک کر لو. اتنی ذہن سازی تو اس جمعے میں ہونی چاہیے کہ آپ جس محفل میں بیٹھے ہو، جہاں پر بیٹھے ہو، صحابہ کے بارے میں آپ ایک بات بھی برداشت نہ کریں. یہ کافی ہمارے لیے اس محفل میں. اٹھ کھڑے ہو کہ تم کون ہوتے ہو صحابہ کے بارے میں اس قسم کی بات کرنے والے. تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ ہمارے ہاں عجیب کنسیپٹ ہے، عجیب. صرف اس وجہ سے اختلاف کیا جاتا ہے کہ عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کون تھے، جو جنگ صفین میں کس کی طرف سے کھڑے تھے؟ حضرت معاویہ کی طرف سے کھڑے تھے. حالانکہ ان کے درمیان بھی لڑائی پیدا کرنے والے شریر قسم کے لوگ تھے، اور وہ شرارت میں نے پہلے ذکر کیا کہ کب سے چلی آ رہی ہے اور آج تک چلی آ رہی ہے، جو مسلمانوں کو آپس میں لڑانے کے لیے جو شریر قوم آج بھی موجود ہے. تم پوری زندگی اس اختلاف میں رہو گے صحابہ کو گالی دینے میں، پوری زندگی اولیاء کو گالی دینے میں رہو گے، پوری زندگی برا بلا کہنے میں، پھر جو ہے وہ جلن ہوتی ہے کہ انڈیا چاند پہ پہنچ گیا، تم اپنے نبی تک نہیں پہنچ سکے. ان کا تو خدا ہی چاند ہے نا، ان کا تو خدا ہی سورج ہے، عارف میں ان کا تو خدا ہی یہی غیر ہے، اللہ کے علاوہ یہ غیر ہے ان کا خدا، وہ اپنے خدا تک پہنچ گئے اور ہم اپنے نبی تک آج تک نہیں پہنچے. تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ محرم کا مہینہ ایک بہترین مہینہ، اس کا تعلق ہرگز کربلا سے نہیں تھا کہ اس کو محرم قرار دیا کہ حرام، اس میں حرام ہے، بلکہ اس دور سے یہ جو ہے یہ مہینہ ایسا تھا کہ اس میں لڑائی جھگڑا وغیرہ یہ سب چیزیں ٹھیک نہیں تھی.
لوگ اتنی قدردانی کرتے تھے کہ اس مہینے میں گھروں میں بیٹھ جاتے تھے، بھائی ہماری لڑائی ہے، سامنے سے دشمن گزر رہا ہے، کچھ نہیں کہہ رہے ہیں، بھائی ہاں چل ٹھیک ہے، سفر میں دیکھیں گے تیرے ساتھ. اتنی غیرتی ان لوگوں کے اندر. اچھا، دشمن سے لڑنے کا بھی ان کے اندر اسلوب تھا، ہمارے ہاں تو دشمن سے لڑنے کا بھی اسلوب نہیں ہے. ہم تو دشمنی بھی بزدلی انداز سے کرتے ہیں. تم انڈیا سے مقابلہ کس چیز میں کر رہے ہو کہ ٹک ٹاک میں میرے اتنے فالوورز ہو گئے ہیں؟ واہ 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 واہ، کیا بات ہے تم لوگوں کی، کیا بات ہے. ہماری لڑکیاں مقابلہ جو ہے وہ انڈیا سے اس پہ کر رہے کہ کتنے زیادہ ناچ گانے ہمارے فالوورز ہیں. گزشتہ دن ایک لڑکی مری ٹک ٹاک پہ، 500 اس کے فالوورز تھے، جنازہ اٹھانے والا کوئی نہیں آیا. یہ فالوورز ہے. ہمارے ایک انجینئر صاحب کہتا ہے کہ مفتی تقی عثمانی صاحب کے اتنے فالوورز نہیں ہیں جتنے میرے ہیں، کیونکہ میری ایک ویڈیو کو سننے کے لیے ایک گھنٹے میں جو ہے لاکھوں لوگ دیکھ لیتے ہیں، اور مفتی تقی عثمانی صاحب کے سامنے تو 2500 بندے ہوں گے. اصل فالوورز یہ ہے جو آپ بیٹھے ہیں، اس کو کہتے ہیں فالوورز. یہ اصل فالوورز ہے، یہ ٹک ٹاک اور یوٹیوب پہ دیکھنے والے فالوورز نہیں ہے، یہ تو چسکا ہے خدا کے بندوں. یہ مقابلے ہو رہے ہیں آج کل. تو محرم کے مہینے میں وہ سب چیزیں حرام سمجھتے تھے. محرم ہو گیا، ذی القعدہ ہو گیا، ذی الحجہ ہو گیا، رجب، یہ چار مہینے. ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها اربعۃ حرم ذلک الدین القیم فلا تظلموا فیہن انفسکم وقاتل المشرکین کافۃ کما یقاتلونکم کافۃ واعلموا ان اللہ مع المتقین انما النسیء زیادۃ فی الکفر یضل به الذین کفروا یحلونه عاما ویحرمونه عاما لیواطئوا عدۃ ما حرم اللہ فیحلوا ما حرم اللہ زین لهم سوء اعمالهم واللہ لا یهدی القوم الکافرین. کیا کرتے تھے؟ محرم کا مہینہ حرام کا ہے تو یہ ظالم بعض دفعہ چونکہ محرم کا مہینہ حرام کا تو محرم کے مہینے کو ختم کر کے دے، محرم کا مہینہ اب شعبان کے بعد آئے گا، یہ کر دیتے. پھر بھی اس کا احترام کرتے کہ اس میں نہیں کرنا ہم نے کچھ. یا یہ کرتے تھے کہ اس دفعہ محرم کے مہینے کی جو حرمت تھی نا، اس کو ہم نے اٹھا کر سفر میں رکھ دی، اور سفر کو جو ہے محرم میں کر دیا. مطلب یہ گڑبڑ کر دیتے. یحلونہ عاما ویحرمونہ عاما لیواطئوا عدۃ ما حرم اللہ فیحلوا ما حرم اللہ زین لهم سوء اعمالهم. ہمارے بھی یہی کھیل ہے، ہمارے بھی یہی کھیل ہے. رشوت، وہ جو کسی نے پولیس والے سے پوچھا نا کہ یہ لو رشوت، کہتے میں رشوت نہیں لیتا، میری جیب میں ڈال دو. میں نہیں لیتا، وہ میری جیب میں ڈال دو. وہاں وہ بھی رشوت لے رہے ہیں، یہاں مولوی صاحبان بھی رشوت، جنازوں پہ رشوت، قرآن خانی پہ رشوت. ایک نوجوان میرے پاس آیا، کہتے وہ ہمارے ایک مولوی صاحب ہے، وہ کہتے 12ویں اگر نہیں کوئی منائے گا تو وہ تو نکل گیا اسلام سے وغیرہ. میں نے کہا ٹھیک ہے، آپ ان سے یہ کہہ دیجئے کہ حضرت وہ 12ویں کے جتنے پیسے ہیں بجائے اس کے میں کھانا، وہ آپ کو اگر دے دوں تو کیسے رہے گا؟ پھر دیکھنا پھر دیکھنا مولوی صاحب کا ایمان، سب پتہ نہیں کیا بنایا ہوا اسلام کو. پھر محرم کا مہینہ، اس میں وہ ہر چیز کو حرام قرار دیتے تھے، لیکن جب سفر کا مہینہ نکلتا تو کس کے لیے نکل جاتے تھے؟ سفر کا مطلب سفر سے ہے، یعنی اس وقت جو ہے وہ اپنے گھروں سے لڑائی کے لیے نکل جاتے تھے. اور یہاں تک کہ وہ سفر کے مہینے میں شادی کو بھی حرام سمجھتے تھے. آج کل ہمارے ہاں بھی ہے، محرم میں شادی نہیں کرتے ہیں. علی کرم اللہ وجہ کی شادی کب ہوئی؟ محرم میں شادی نہیں کریں گے بھائی، محرم میں شادی نہیں ہے. تو پھر آپ ربیع الاول میں بھی شادی نہیں کریں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام 12 ربیع الاول کو کیا ہوئے؟ پیدائش ہے. اگر آپ متفق سمجھتے ہیں تو 8 ربیع الاول کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو گئے. ہمارے لیے غم کا مہینہ ہے. پھر وہ جس طرح فقیر لوگ نہیں آتے ہیں، میرے فلانے ہفتہ اتوار کا چھٹی کا دن ہے، اللہ کا واسطے اللہ کے نام پہ دے دو، ہر دن کا ان کے پاس. جب ہفتہ اتوار کے دن کہتے ہیں پیر کا دن ہے، بڑا مبارک دن ہے، حضور کے پیدائش کا دن ہے، اللہ کے نام پہ دے دو. ان کے نزدیک کوئی دن بھی جو ہے کیا نہیں، ادھر ادھر کی نہیں ہے، ٹھیک ہے، سوائے ایک منگل کے. بدھ کا دن آتا ہے، بہت مبارک دن ہے، ہر کام کا آغاز ہوتا ہے، اللہ کے نام پہ دے دو. جمعرات کا دن ہے، جمعرات تو عالیشان دن ہے، جمعرات کا دن ہے، تمہارے بچے جیوے، اللہ کے نام پہ دے دو. گزشتہ دن ایک جگہ جانا ہوا، وہاں ایک فقیر نے پکڑا، کہتے ہیں اللہ کے نام پہ دے دو. ذرا میں نے پیسے نکالے، والیٹ نکال کے میں نے کہا یہ لو، کہتے ذرا والیٹ ادھر دکھاؤ، یہ میرے پاس ایک پتھر ہے، یہ میں آپ کو دوں گا نا، آپ کا
والیٹ کبھی خالی نہیں ہوگا. تو میں نے کہا یہ اپنی جیب میں رکھو, اس کو اپنی جیب میں رکھو تاکہ آپ کو ضرورت نہیں پڑے. پتھروں کی عبادت ہم کرتے ہیں, یہ میرے پاس انگوٹی ہے اس میں یہ پتھر ہے کہ مجھے کبھی میرا جیب خالی نہیں ہوگا. واہ واہ, پوری زندگی جس نبی نے پتھروں کی عبادت سے لوگوں کے ذہنوں کو ہٹانے کے لیے محنت کی, آج اس کی امت جو ہے وہ پتھروں کے پیچھے پڑی ہوئی ہے, کوئی قبر کے پتھر کے پیچھے پڑا ہوا ہے, کوئی فلانے پتھر کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, ہم کون سے اس کی طرف جا رہے ہیں. بچوں کی ذہن سازی فرمائیں, مہربانی ہوگی بچوں کی ذہن سازی فرمائیں. تو یہ لوگ محرم کا مہینہ, سفر کے مہینے میں شادی حرام سمجھتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ولا عدو لا عدو ولا طیرۃ ولا ہامۃ ولا سفر فی الاسلام, اسلام میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. سفر نحوست سمجھتے تھے کہ بھائی اس مہینے میں شادی کرو گے تو منحوس ہوگا, کوئی نحوست نہیں ہے. ایک صاحب میرے پاس آئے کہتے جمعے کے دن حضرت کپڑے دھونے کا کیا حکم ہے, کیا جمعے کے دن کپڑے دھو سکتے ہیں؟ تو میں نے کہا جمعے کے دن کون سی کیا غلط بات ہے اس میں. کہتے جمعے کے دن بڑا پاک دن ہوتا ہے, تو میں نے کہا کپڑوں کو پاک کیا جائے نا. پھر عجیب ایک وہ بنایا ہوا ہے. تو محرم کا مہینہ, اس میں سب چیزیں حرام و قرار دی اس لیے محرم قرار دیا. سفر کا مہینہ, نکل جاتے تھے اس لیے گھر خالی ہو جاتے تھے. پھر ربیع الاول کا مہینہ, بہار کا موسم ہوتا تھا, ربیع بہار کو کہتے ہیں, ٹھیک ہے. اس مناسبت سے انہیں ربیع کا موسم ہے. ربیع کے اور بھی بہت سارے معانی ہیں. ربیع الثانی بھی سے جماد الاولی, جماد الاولی میں یہ ہوتا تھا کہ ساری چیزیں یعنی پانی جم جاتا تھا جماد. ہو سکتا ہے اس وقت یہ مہینہ سردیوں کے مہینے میں آتا تھا, اس میں آتا تھا موسم میں, تو جماد الاولی جماد الثانی. رجب جو ہے وہ برکت اور عظمت کو کہتے ہیں, اس مہینے کی عظمت کرتے تھے کیونکہ اس مہینے میں لڑائی کرنا حرام تھا ان کے نزدیک, اس لیے رجب کا مہینہ. شعبان منتشر ہونے کو کہتے ہیں, اس مہینے میں پھر وہ نکل جاتے تھے کیونکہ رجب کے مہینے میں لڑائی ہوتی تھی تو شعبان میں پھر نکل جاتے تھے. اور شعبان سے امام جو ہے رازی